Bismillahirrahmanirrahim. You are watching Lois TV and I'm Aslam Parvez, advocate. Today I'm going to discuss what does Article 100 Constitution of Pakistan says about Attorney General for Pakistan and President's responsibility. ख़वातीन व हज़रात, वही कौमें तरक्की क्या करती हैं जिनका बुनियादी हक मालूम हो। जब आपको आपका हक मालूम होगा तो आपकी हक तलफी नहीं हो पाएगी। लिहाजा अपने कानूनी हुकूक से आगाही के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए, अपने हुकूक से आगाही हासिल कीजिए, खुद भी हासिल कीजिए और लोगों से भी शेयर कीजिए ताकि लोगों को भी मालूम हो कि उनका आईनी कानूनी हक क्या है। आज हमारी गुफ्तगू हो रही है आईन पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 199 तक हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हमारी गुफ्तगू हो रही है आर्टिकल नंबर 100 आईन पाकिस्तान, दस्तूर पाकिस्तान, अटॉर्नी जनरल के बारे में क्या कहता है। अटॉर्नी जनरल बराए पाकिस्तान कैसे कौन अपॉइंट करता है और इसकी जिम्मेदारियां क्या हैं, ये भी आप हमारे दूसरे वीडियो में देख सकते हैं। क्योंकि अटॉर्नी जनरल आपकी नुमाइंदगी करता है। आपकी का मतलब आप पाकिस्तान है, पाकिस्तान आप हैं, आप रियासत हैं और रियासत आप हैं। ये दोनों आपस में दामन चोली का बंधन है। अगर मुल्क है, अवाम नहीं, बंजर है, बकौल टिक्का खान के हमें ज़मीन चाहिए, अवाम नहीं, तो ऐसे ज़मीन बहुत जल्द हमारे कदमों से छिन जाती है। ऐसी ज़मीन ना हमें बेनिफिट प्रोवाइड करती है, ना कोई फ़ायदा हमें मिलता है और ना खल्क़े खुदा को। लिहाजा अवाम का रियासत से उतनी ही बड़ा गहरा ताल्लुक है जितना रियासत का अवाम से। तो अटॉर्नी जनरल की खिदमत रियासत के लिए होती है। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के कवानीन को बेहतर बनाने में हुक्मरां उनसे ताउन हासिल करते हैं आइन और कानून की रोशनी में, ताकि कानून बने आपके मुल्क में और कानून और इंसाफ की फराहमी हो। कानून और इंसाफ जिस मुल्क में पनपता है, जिस रियासत में कानून और इंसाफ आपको नजर आता है, उस मुल्क के अवाम को भी आईनी कानूनी हुकूक का इल्म होता है। इसीलिए बहुत जरूरी है आपको, हमको, हम सबको कम अज कम अपने हक का तो मालूम हो कि आईन ने क्या हक दिया है, कानून ने क्या हक दिया है। और ये लोग, ये जो गासिब लोग हैं, इन्होंने हमारी किस तरह हक तलफी कर रहे हैं और अगर हक तलफी करते हैं हमें कहाँ जाना चाहिए अपने हक के हुसूल के लिए। सदर यानी आईन पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 100 कहता है कि सदर यानी प्रेसिडेंट किसी ऐसे शख्स को जो अदालत उज़्मा का जज बनने का अहल होगा, उसी को अटॉर्नी जनरल अपॉइंट किया जाता है। सदर उसी को अटॉर्नी जनरल बनवाने के लिए अपनी सिफारिश को या पार्लियामेंट की सिफारिश को इंडोर्स करते हैं कि हाँ, ये शख्स जज बनने का अहल है, लिहाजा ये अटॉर्नी जनरल बन सकता है। इसको रियासत का, पाकिस्तान का, मुल्क के तमाम कवानीन का इसको इल्म है। इसको मुल्क के तमाम आर्टिकल्स, आइन, दस्तूर का इल्म है। इस शख्स को जो अटॉर्नी जनरल है, इसको मसाइल का भी इल्म है, मसाइल का कानूनी हल का भी इल्म है। लिहाजा उसको सदर मुमलिकत इंडोर्स करेगा कि यस, ये अटॉर्नी जनरल बनने का अहल है, इसको अटॉर्नी जनरल बनाया जाए। आर्टिकल नंबर 100 का पैरा नंबर 1 कहता है सदर किसी ऐसे शख्स को जो अदालत उज़्मा का जज बनने का अहल हो, पाकिस्तान का अटॉर्नी जनरल मुकर्रर करेगा।
مگر پارلیمنٹ کے تعاون سے. یاد رکھیے گا یہ ہمارا ملک پارلیمانی ملک ہے, یہ پریسیڈنشل نہیں ہے, یہ وزارت عظمیٰ والا یعنی وزیر اعظم کا سسٹم ہمارے ملک میں ہے. لہذا صدر جو بھی کچھ کرے گا وہ پارلیمنٹ کی مرضی کے بغیر, منشا کے بغیر نہیں کر سکتا. آرٹیکل نمبر 100 کا پیرا نمبر 2 کہتا ہے کہ اٹارنی جنرل صدر کی خوشنودی حاصل رہنے تک اپنے عہدے پر فائز رہے گا. مگر خوشنودی کا مطلب وہ نہیں جو ہمارے ملک میں چمچا گیری کے نام سے مشہور ہے. خوشنودی کا مطلب وہ اٹارنی جنرل حکومت اور ملک کو آئینی مشورہ دے گا, قانونی مشورہ دے گا, آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا کام پرفارم کرے گا. مزید کہتا ہے کہ اٹارنی جنرل اپنے نجی پیشہ وکالت میں حصہ نہیں لے سکے گا, چونکہ وہ جو اٹارنی جنرل ہوگا وہ یقیناً آپ کے کسی بار کونسل کا ممبر ہوگا, آپ کے کسی ڈسٹرکٹ کا ممبر ہوگا, ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کا ممبر ہوگا, آپ کے کسی پروونشل بار کونسل کا ممبر ہوگا. وہ وکیل بنیادی طور پر ہوگا, تبھی جا کر کے وہ اٹارنی جنرل بن سکتا ہے. تو اٹارنی جنرل جو ہوگا وہ جو ہی وہ حلف لے لیتا ہے صدر کے روبرو, وہ اپنی وکالت کے پریکٹس کو جب تک اٹارنی جنرل رہے گا تب تک وہ پریکٹس کو کوما میں لے جائے گا, پریکٹس کو روک دے گا. ایسا نہیں ہو سکتا وہ اٹارنی جنرل بھی رہے اور پریکٹس بھی کرتا رہے, وکالت بھی کرتا رہے. ایسا قانون آئین اجازت نہیں دیتا. مگر 2 نمبر طریقہ ہمارے لوگ اپناتے ہیں, وہ یہ کہ ان کی لیگل فرم ہوتی ہے, وہ لیگل فرم کے جو دوسرے ان کے جونیئرز ہیں وہ کام کرتے ہیں, اور کام کر کے وہ ان دوسرے وکیلوں کا حق مارتے ہیں جو صرف وکالت کر رہے ہوتے ہیں. لہذا اگر وکلا کو بھی معلوم ہوگا کہ یہ کمپنی کا جو سربراہ ہے وہ سربراہ اٹارنی جنرل ہے, لہذا اٹارنی جنرل وکالت نہیں کر سکتا, اٹارنی جنرل 2 عہدہ نہیں لے سکتا, اٹارنی جنرل کوئی عوامی عہدہ بھی نہیں لے سکتا. تو جب ہمیں معلوم ہوگا تبھی ہم کوئی کمپلین کسی کے لیے کر سکتے ہیں, ورنہ ورنہ شکایت برائے شکایت ہوگی. زندگی شکایت برائے شکایت سے نہیں چلتی. زندگی کو خوش رکھنا ہے تو علم اور علم کی روشنی میں عمل کیا جائے, اور ایسا عمل جس سے کسی اور کو تکلیف نہ ہو. چونکہ جو شخص دوسروں کو تکلیف دینے کے لیے اپنی زبان کھولتا ہے, جو شخص دوسروں کو تکلیف دینے کے لیے عمل کرتا ہے, تو یقیناً وہ خود تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے. کمپلین کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ یہ دیکھیں آپ کہ وہ عادتاً قانون شکنی کا مرتکب تو نہیں ہو رہا ہے, وہ عادتاً قانون تو نہیں توڑتا, وہ عادتاً ہر کام برا کام تو نہیں کرتا. اگر عادتاً کر رہا ہے تو آپ بیریئر بنے, پہلے اس کو سمجھائیں, اگر وہ نہ سمجھ میں آئے تو پھر اس کو وارننگ دے, انتباہ کریں, پھر بھی نہ سمجھ میں آئے تب جا کر کے آپ قلم اٹھائیں اور اس کے خلاف کمپلین کریں, اور پھر بھی اس کو بولیں دیکھو ہم آپ کے خلاف کمپلین کر رہے ہیں, اگر آپ نے اپنی یہ روش, جس روش سے عوام کو نقصان پہنچ رہی ہے, جس روش سے ملک کو, حکومت کو, ریاست کو نقصان, اگر جس روش سے ملک کو, عوام کو, ریاست کو, کنٹری کو نقصان پہنچ رہا ہے, اگر آپ نے اپنے روش کو نہیں چھوڑا, یعنی اپنے یہ برے کام کو نہیں چھوڑا, یعنی اپنے کیس کو معاف کروا رہے ہو عدالت سے, اپنی روش کو آپ نہیں بدل رہے ہو اور عوام کو نقصان پہنچا رہے ہو اور اپنا مال کما رہے ہو,
عوام کے لیے ملک کے لیے قانون سازی نہیں کر رہے ہو مگر اپنے کیسوں کو معاف کروانے کے لیے نیب کے قوانین میں ترمیم کر رہے ہو تو اگر عوام کو معلوم ہوگا تو یقیناً کوئی سیاستدان کرپٹ نہیں رہ پائے گا، کیونکہ آپ کو ہم سب کو معلوم ہے کہ ہمارا آئینی حق کیا ہے، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ آئین کے حدود سے باہر نکل رہے ہیں۔ ہمارے جو بیوروکریٹس ہے، جیسے پولیس کا ادارہ، جیسے ٹیلی فون کا ادارہ، جیسے بجلی کا ادارہ، جیسے گیس کا ادارہ، جیسے بلدیہ کے ادارے، یہ سب اگر آئین قانون کا کام نہیں کر رہے ہیں، یہ سب اگر آپ کو آپ کا حق نہیں دے رہے ہیں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آئین کا آرٹیکل نمبر کون سا آرٹیکل ہے جو وہ پورا نہیں کر رہا ہے، اس کو وہ وائلیٹ کر رہا ہے، یا وائلیٹ کے ساتھ ساتھ تو جب آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ کا یہ نمبر ہے قانون کا، یہ نمبر آرٹیکل ہے، بہت آسان ہے طریقہ اس کا، صرف یہ ہے یا تو آپ خود کتاب کو اٹھائیں یا آپ کوئی ویڈیو دیکھیں ہماری طرح، آپ کو معلوم ہو جائے گا آپ کا آئین اور قانون کس طرح آپ کے حقوق کی حفاظت کرتا ہے۔ تو آج ہم گفتگو کر رہے ہیں آرٹیکل نمبر 100 کا پیرا نمبر 2 کہ وہ جو اٹارنی جنرل ہوگا وہ وکالت کے پیشے میں نہیں رہے گا، یعنی رجسٹرڈ تو رہے گا، پریکٹس نہیں کر سکتا، نجی کوئی کاروبار نہیں کر سکتا، یعنی اپنا کوئی کاروبار نہیں کر سکتا، یعنی وہ وزیر بھی ہیں، وہ سفیر بھی ہیں، وہ جج بھی ہیں، وہ اٹارنی جنرل بھی ہیں، وہ صدر بھی ہیں، اور اپنا کاروبار بھی کر رہے ہیں، اپنا اتفاق فاؤنڈری بھی چلا رہے ہیں۔ پاکستان کی اسٹیل مل ختم، پاکستان کا PIA ختم، اور ہمارے سیاستدانوں کے جو بزنس ہے وہ آسمانوں سے بات کر رہے ہیں، آسمانوں سے بات کر رہے ہیں، 7 سمندر پار وہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہی ان کو حکمرانی کا سگنل ملتا ہے وہ بھاگتے ہوئے آ جاتے ہیں اور آپ کے حکمراں بن جاتے ہیں۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ چونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارا حق کیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں سارے حقوق انہی سیاستدانوں کے ہیں جو حق سمجھتے ہیں حکمرانی، اور ہم غلام پیدا ہوئے ہیں ان کی غلامی کے لیے۔ آرٹیکل نمبر 100 کا پیرا نمبر 3 کہتا ہے کہ اٹارنی جنرل کا یہ فرض ہے، یہ رائٹس، یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ وفاقی حکومت کو ایسے قانونی معاملات پر مشورہ دے گا اور قانونی نوعیت کے ایسے دیگر فرائض رسپانسبلٹی انجام دے گا جو وفاقی حکومت کی طرف سے اسے حوالے کیے جائیں گے، اور وفاقی حکومت کی طرف سے اٹارنی جنرل کو جو فائلیں دی گئی ہیں وہ فائل لے کر وہ عدالت سپریم کورٹ میں بیٹھے گا اور نمائندگی کرے گا وفاقی حکومت کا۔ لیکن اگر وفاقی حکومت اپنا کیس معاف کروانے کے لیے اٹارنی جنرل سے مشورہ لے گا اور اٹارنی جنرل کو عدالت کے روبرو پیش کرے گا وتھ دیئر اون فائل، تو اٹارنی جنرل پر لازم ہے آئینی اور اخلاقی کہ وہ پھر بات نہ سنے، ریزائن دے دے یا کمپلین کرے، چونکہ اٹارنی جنرل کا جو کام ہے وہ آئینی اور قانونی حقوق کی حفاظت کرنا، ملک کے فائدے کے لیے کام کرنا، حکومت کے فائدے کے لیے کام کرنا، اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ حکومت عوام کے فائدے کے لیے ہر کام کرے، اپنے ذات کے فائدے کے لیے نہیں، اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے نہیں، اپنی کاروبار کی ترقی کے لیے نہیں، بلکہ ملک میں جتنے کاروبار ہیں اس کی ترقی کے لیے وہ اٹارنی جنرل کو استعمال کرے، نہ کہ اپنے ذات کے ترقی کے لیے وہ اٹارنی جنرل کو استعمال کرے۔ مگر یہ وہی ہو، اسی معاشرے میں یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے، اسی معاشرے میں
अटॉर्नी जनरल अपना भरपूर आईनी कानूनी किरदार अदा कर सकता है, जो माशरे के अवाम भी बाशऊर हो, अवाम को भी मालूम हो कि उनका आईनी कानूनी हक क्या है। क्योंकि दुनिया में जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनको कम अज़ कम उनके बेसिक राइट्स का इल्म है, अवाम को कम अज़ कम उनके फंडामेंटल राइट्स का हक मालूम है, अवाम को कम अज़ कम उसके बुनियादी हुकूक का इल्म है, अवाम को कम अज़ कम उनको नेचुरल राइट्स का इल्म है, अवाम को कम अज़ कम उनके फितरी हुकूक का इल्म है। तो जब इल्म होगा तो अमल करने में आसानी होगी। तो अटॉर्नी जनरल का ये फर्ज होता है कि वो वफाकी गवर्नमेंट की पैरवी करे, मगर आईन और कानून के दायरे में रहते हुए। जो वफाकी हुकूमत की तरफ से उसे हवाले किए जाते हैं, जो वफाकी हुकूमत की तरफ से उसको तजवीज़ किए जाते हैं, और अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में, यानी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी की अंजाम दही में उसे, यानी अटॉर्नी जनरल को पाकिस्तान की तमाम अदालतों और ट्रिब्यूनल्स में समाअत करने का हक हासिल होगा। समाअत के साथ आर्गूमेंट करने का भी हक होगा। आर्गूमेंट के साथ फॉर द बेनिफिट ऑफ स्टेट एंड गवर्नमेंट वो ट्रायल करेगा। ट्रायल कोर्ट में भी जा सकता है, भेज सकता है अगर वो जरूरत महसूस करे। और तमाम अदालतों और ट्रिब्यूनल्स में तमाम अदालतें और जो ट्रिब्यूनल्स होते हैं उसमें भी पर्सनल भी वो अपीयर हो सकता है। खुद नहीं हो सके तो अपना डिप्टी अटॉर्नी जनरल को भेजेगा। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ना हो तो असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल को भेजेगा। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल भी अगर बिजी है, चूंकि आपके पास 4 प्रोविंस है, चूंकि आपके पास गिलगित बल्किस्तान भी है, चूंकि आपके पास और भी आईनी कानूनी जिम्मेदारी भी है, तो आपके पास एक बहुत बड़ी टीम होती है, वो टीम को भेजेगा, मगर फॉर द बेनिफिट ऑफ पब्लिक, फॉर द बेनिफिट ऑफ स्टेट, फॉर द बेनिफिट ऑफ गवर्नमेंट। ये तीनों जो ऑर्गन्स हैं ये आईन और कानून से हट कर नहीं है। गो कि हमारे मुल्क में ऐसी बात नहीं है, हटे हुए नजर आज तक यही आए हैं। और जो अवाम के भले के लिए कोशिश करता है उसको जुडिशली मर्डर कर दिया जाता है। जो अवाम के भले के लिए कुछ कोशिश करता है उसके ऊपर गोलियां चलाई जाती हैं और उसको रास्ते से हटाने की कोशिश की जाती है। वो सिर्फ इसलिए कि चूंकि अवाम को नहीं मालूम उनका आईनी कानूनी हक और उनकी जिम्मेदारी क्या है। इसी तरह आर्टिकल नंबर 100 का पैरे नंबर 4 कहता है कि अटॉर्नी जनरल सदर के नाम अपनी दस्तखत तहरीर के जरिए अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो सकेगा अगर वो ये समझता है, अगर उसमें इखलाकी जुर्रत है, अगर वो अच्छा इंसान है, तो वो हुकूमत के गलत कामों की पैरवी नहीं करेगा। अगर गलत काम क्या है आप और हम सब जानते हैं। गलत काम का मतलब यही है कि हुकूमत चाहती है कि मेरे केस माफ हो जाए और वो अटॉर्नी जनरल के कलम को इस्तेमाल करती है तमाम अपने लोगों को, अपने वकलाओं को, अपने सपोर्टर को से लेकर के जेर जबर कॉमा फुल स्टॉप तक में तब्दीली लेकर आकर के अपने करप्शन को बचाने के लिए आईन पाकिस्तान और कानून पाकिस्तान को इस्तेमाल करते हैं। जो सियासतदान ऐसा करते हैं, अटॉर्नी जनरल की ये अखलाकी और आईनी जिम्मेदारी है कि वो रिज़ाइन दे दे कि भाई मैं नहीं काम कर सकता तुम्हारे गलत कामों में, मैं शरीक कार नहीं हूँ, लिहाजा। मगर जो वो रिज़ाइन देगा अटॉर्नी जनरल, वो प्रेसिडेंट के नाम वो रिज़ाइन होगा, वो मुस्तफ़ी हो जाए, मगर उसमें लिख दे इखलाकी जुर्रत के साथ, मौत का एक वक्त है, कोई किसी को नहीं मार सकता। अगर आपने देखना है तो देखिए, अरशद शरीफ हमारे मुल्क से, अपने मुल्क से सैकड़ों मील दूर अफ्रीका के एक पहाड़ी जंगल के इलाके में जा बसे, चले गए, लेकिन मौत ने वहां भी पीछा किया और आखिरकार कुल्लू नफ्सुल ज़ाइक़तुल मौत, वो मौत का शिकार हो गए। उसी तरह अपने ही शहर में इमरान खान स्टेज पर है
گولی ہلاک کرنے والے کیلر نے اس کو ہلاک کرنے کی کوشش کی، گولی مارنے کی کوشش کی، گولی بھی مارا، وہ زخمی ہو گیا، لیکن زندگی تھی تو کسی نے اس کی زندگی کوئی بھی اس کی زندگی کو نہ لے سکا۔ تو اسی لیے ہم میں اخلاقی جرات ہونی چاہیے کہ ہم حق کے ساتھ رہیں اور باطن کو ڈبو دیں سمندر میں، حق کا ساتھ دیجئے، اپنے آئینی اور قانونی حقوق سے آگاہ رہیے، اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔